मोहतरम सामीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। अभी कुछ दिनों कबल सूफ़ी मोहम्मद कलीम हनफी साहब का शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन रईसुल मुफस्सिरीन हज़रत अल्लामा व मौलाना सैयद मदनी मियां साहब क़िबला जानशीन मुहद्दिस आज़म हिंद के रद में एक क्लिप जारी हुआ। ख्याल रहे कि शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन की ये वीडियो क्लिप आज की नहीं बल्कि कम अज़ कम 25 साल पहले की ये क्लिप है, जो हज़रत शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन ने उस वक्त ये खिताब फरमाया था जब आप मुख्तलिफ ममालिक का दौरा फरमा रहे थे और कौम को वाज़ नसीहत की दौलत से मालामाल फरमा रहे थे। आइए हम सबसे पहले सूफी कलीम हनफी साहब का वो बयान सुनते हैं जो उन्होंने अभी कुछ दिनों पहले सोशल मीडिया पे शेयर किया। बरादरान अहले सुन्नत, इस मसले पर सैर हासिल गुफ्तगू से कबल आप अल्लामा मदनी मियां साहब क़िबला का ये ऑडियो समाअत फरमाएं। अल्लाह के रसूल ने कहा, या अली अंत सय्यदुल अरब, आप अरब के सरदार हैं, तो मौलाए कायनात हैं। अब दलील के तौर पर वो हदीस पढ़ रहे हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, आप सुनिए ऑडियो को, कई बार सुनिएगा, या अली अंत सय्यदुल अरब। पहले तो मैं अदबन अर्ज करूंगा कि आपके हल्के में आपको रईसुल मुफस्सिरीन, शेखुल इस्लाम, मुजद्दिद वक्त, गौसुल वक्त और पता नहीं क्या क्या कहा जाता है। तो मैं ये अर्ज करूंगा अदबन कि हजरत वो सैयद नहीं है, अरबी में वो सैयद है। या अली अंत सय्यदुल अरब। तो ये हदीस पढ़कर, हदीस का ये टुकड़ा सुनाकर आप कौम को ये तासुर देना चाहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली को सैयद कहा है। तो आप खुदारा इस तरह धांधली न करें, इतना जुल्म न ढाएं। यहाँ सैयद बमाना सरदार के है, मुक्तदा के है कि अली तुम अरब के सरदार हो। इसका तर्जमा आपने क्यों नहीं किया? आपने सिर्फ अरबी इबारत पढ़ी या अली अंत सय्यदुल अरब। हालांकि रईसुल मुफस्सिरीन साहब को पता होना चाहिए कि सीन के नीचे जेर है, जबर नहीं है, कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेटी होने की वजह से वो सैयदा है और जो उनकी औलाद है वो सैयद है, जो उनकी औलाद है वो सैयद। तो सैयदा फातिमा रसूल करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की साहबजादी है, इसलिए वो सैयदा है, और उनके साहबजादगान वो सैयद है इसलिए कि वो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की साहबजादी के बेटे हैं। लेकिन मौला अली सैयदा फातिमा के शौहर हैं, औलाद नहीं है। मैं इसकी भी दलील आगे अहादीस मुबारका से दे रहा हूं, लेकिन एक सवाल इस मौके पर मैं पूछना चाहूंगा बकौल आपके कि हसनैन करीमैन इसलिए सैयद हैं चूंकि मौला अली सैयद हैं। आपने ये बात फरमाई ना। अगर मौला अली सैयद हैं तो फिर उनकी दूसरी औलादे सैयद क्यों नहीं है? आप मुझे बताएं, वो अलवी क्यों कहलाते हैं? जैसे मोहम्मद बिन हनफिया है, हजरत अब्बास हैं, जाफर हैं, बिलाल है, उमर है, उस्मान है, और भी दीगर जो औलादे हैं। तो कायदा तो यही होना चाहिए बकौल आपके हसनैन करीमैन इसलिए सैयद हैं कि मौला अली सैयद है। तो फिर मैं आपसे पूछता हूं, अगर मौला अली सैयद है तो उनके यही दो साहबजादगान सैयद क्यों हैं? आप मोहतरम नाज़रीन, आप हज़रात ने समाअत फरमाया कि सूफी साहब ने अपने इस मुख्तसर से वीडियो क्लिप में कई चीज़ें इरशाद फरमाई। नंबर 1 फरमाते हैं, पहले तो मैं अदबन अर्ज करूंगा, आपके हलके में आपको रईसुल मुफस्सिरीन, शेखुल इस्लाम, मुजद्दिद वक्त, गौसुल वक्त और पता नहीं क्या क्या कहा जाता है। तो मैं ये अर्ज करूंगा अदबन कि हजरत सैयद नहीं है, वो अरबी में सैयद है। शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन ने अपने उस बयान में सैयद फरमाया या आपकी जबान से सैयद अदा हुआ? तो इस सिलसिले में मैं ये अर्ज करूं कि मैंने शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन की एक क्लिप अपने यहाँ के असातिज़ा में से कई अफराद को वो क्लिप सुनाई, जिनमें से अक्सर लोगों ने ये फरमाया कि सैयद आप इरशाद फरमा रहे हैं, सैयद नहीं फरमा रहे हैं। और एक साहब ने हमसे ये बताया कि नहीं, वो सैयद सुना जा रहा है। बहरहाल
سید انہوں نے فرمایا یا سید آپ کی زبان سے ادا ہوئی ہے، یہ تو یقیناً شبہ میں ہے، کیونکہ شیخ الاسلام مسلمین نے اتنے اسپیڈ اور اتنی رفتار میں اسے ادا فرمایا کہ زبر نہ تو بالکل واضح ہے اور نہ ہی بالکل زیر ظاہری طور پر سمجھ میں آ رہا ہے۔ بہرحال انہوں نے اصلاح فرمائی۔ ساتھ ہی ساتھ دوسرے نمبر پہ صوفی صاحب نے یہ فرمایا کہ یہ حدیث پڑھ کر، حدیث کا ٹکڑا سنا کر آپ قوم کو تاثر دینا چاہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی کو سید کہا ہے، تو خدا را اس طرح دھاندلی نہ کریں، اتنا ظلم نہ ڈھائیں، یہاں سید بمانا سردار کے ہے، مقتدا کے ہے۔ پھر مزید فرماتے ہیں صوفی صاحب، اس کا ترجمہ آپ نے کیوں نہیں کیا، صرف عربی عبارت پڑھی، یا علی انت سید العرب۔ صوفی صاحب، میں تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ اونچا سنتے ہیں یا آپ سنتے ہی نہیں ہیں، یہ سنے بغیر آپ اس طرح سوشل میڈیا میں اپنا بیان جاری نہیں کر سکتے۔ آخر پتہ نہیں کیوں آپ نے شیخ الاسلام المسلمین پر اتنا بڑا الزام، بلکہ یوں کہیں کذب ابیض سفید جھوٹ آپ نے کیوں بولا کہ شیخ الاسلام المسلمین نے اس کا ترجمہ نہیں کیا؟ آپ بغور سنو، بار بار سنو اور دیکھو سنو کہ شیخ الاسلام المسلمین تو اس کا ترجمہ فرما رہے ہیں۔ محترم ناظرین، آئیے میں آپ حضرات کو شیخ الاسلام المسلمین کی وہ کلپ جو صوفی کلیم حنفی نے اپلوڈ کی ہے اسی کا ٹکڑا سنیں آپ حضرات، اور یہ فیصلہ کریں، خدا را انصاف سے کام لیں، اندھی عقیدت سے کام نہ لیں، تعصب سے کام نہ لیں، یہ نہ دیکھیں کہ کون کہہ رہا، آپ حق کی حمایت کریں۔ آئیے اسے سنیں۔ اللہ کے رسول نے کہا یا علی انت سید العرب، آپ عرب کے سردار ہیں، وہ مولا کائنات ہیں۔ اللہ کے رسول نے کہا یا علی انت سید العرب، آپ عرب کے سردار ہیں، وہ مولا کائنات ہیں۔ اللہ کے رسول نے کہا یا علی انت سید العرب، آپ عرب کے سردار ہیں، وہ مولا کائنات ہیں۔ محترم ناظرین، آپ حضرات نے سماعت فرمایا کہ یہ جناب کوئی عام شخصیت نہیں، بلکہ اپنے حلقے میں خلیفہ حضور تاج الشریعہ، مناظر اسلام، غازی اہل سنت، عطائی امام اعظم، شیر ہندوستان، اتنے سارے القابات سے جانے جاتے ہیں اپنے حلقے ارادت میں، اپنے حلقے میں، لیکن اس کے باوجود اتنا سری جھوٹ کیوں بول رہے ہیں وہ؟ خدا را صوفی صاحب، کم از کم آپ کے نام کے سامنے جو اتنے القابات لگے ہیں، خدا را ان القابات کو تو خیال فرمائیے، اس طرح سوشل میڈیا پہ جھوٹ نہ بولیے کہ اپنے تو اپنے غیر بھی شرما جائیں۔ ساتھ ہی ساتھ فرما رہے ہیں صوفی صاحب، حالانکہ رئیس المفسرین صاحب کو پتا ہونا چاہیے کہ سین کے نیچے زیر ہے، زبر نہیں۔ سامعین، آپ حضرات خود سماعت فرمائیں کہ صوفی صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ حالانکہ رئیس المفسرین صاحب کو پتا ہونا چاہیے کہ سین کے نیچے زیر ہے، زبر نہیں ہے۔ سین کے نیچے زیر ہے، زبر نہیں ہے، یہ کہ سین کے نیچے زیر ہے، زبر نہیں ہے۔ خدا را صوفی صاحب، اتنا ظلم نہ ڈھائیے، سین کے نیچے زیر نہیں، سین کے نیچے زبر ہے، ہاں یا کے نیچے زیر ہے، عربی زبان میں سید ہے۔ اس لیے آپ اپنی اصلاح فرمائیں اور کسی پر کیچڑ اچھالنے سے پہلے خود اپنا دامن دیکھ لیں کہ آپ کا دامن کتنا داغدار ہے، آپ کا دامن صاف و شفاف ہے۔ پہلی بات تو ہے کہ شیخ الاسلام مسلمین نے جو ادا فرمایا وہ ظاہری نہیں کہ یا کے اوپر زبر آپ فرما رہے ہیں یا کے نیچے زیر ہے اس کی ادائیگی فرما رہے ہیں، وہ شبہ میں ہے، بالکل ظاہر نہیں ہے، نہ تو بالکل زبر ظاہر ہے، نہ بالکل زیر صحیح طور پر سمجھ میں آ رہا ہے۔ اس لیے صوفی صاحب، آپ نے یہ کیا قیامت ڈھال دی کہ ڈائریکٹ آپ نے یا کے بجائے سین کے نیچے ہی زیر ڈال دیا؟ صوفی صاحب کے متقین مریدین جو ان کے حلقے ارادت یا جو ان کے حلقے سے وابستہ ہیں، وہ یہ کہنے کی ہرگز کوشش نہ کریں کہ یہ سبقت لسانی ہے۔ کیوں؟ ان سے سبقت لسانی ہو سکتی ہے، دوسرے سے نہیں۔
اور سامعین، سید کون ہے کون سید نہیں، اس میں ہمارے علماء اہل سنت کا اختلاف رہا، اور یہ اختلاف میں نے شروع ہی میں بتایا کہ تقریباً 25 سال پہلے کی بات ہے، اور یہ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید ہیں یا نہیں ہیں، یہ نہ تو اہل سنت و جماعت کے ضروریات میں سے ہے، اور نہ ہی یہ ایسا مسئلہ ہے کہ جس پر عمل کرنے کے لیے ہم سبوں کو اسے بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ایسے مسئلے کو تو صوفی صاحب کو چھیڑنا ہی نہیں چاہیے، لیکن پتہ نہیں صوفی صاحب کی شاید یہ عادت کریمہ ہے کہ اس طرح سے مسائل، اختلافی باتوں کو چھیڑنے میں انہیں بڑا مزہ آتا ہے۔ میں آپ حضرات کے سامنے ایک کتاب کی عبارت نہیں کہ سید کا اطلاق کس پر ہوتا تھا پہلے، بعد میں کس پر ہونے لگا، تو امام عبد الرحمن جلال الدین سیوطی شافعی نے اپنی مشہور زمانہ تصنیف الحاوی للفتاوی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 39 دارالفقہ بیروت میں، اور علامہ ابن حجر مکی علیہ الرحمہ نے الفتاوی الحدیثیہ صفحہ نمبر 168 میں جو ارشاد فرمایا، اس کا حاصل یہی ہے کہ ان اسم شریف کانا یطلق فی الصدر الاول علی کل من کانا من اہل البیت سواء کانا حسنیا ام حسینیا ام علویا من ذریۃ محمد بن الحنفیہ، کہ اسم شریف یعنی سید کے نام کا اطلاق صدر اول میں اہل بیت کے جتنے افراد تھے سبوں پر ہوتا تھا، خواہ وہ حسنی ہوں یا حسینی ہوں یا علوی ہوں، محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہوں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جتنے اولاد ہیں چاہے ان کی اولاد میں سے ہوں، یعنی محمد بن حنفیہ کے علاوہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو دیگر اولاد تھی، ان اولاد پر بھی صدر اول میں اطلاق ہوتا تھا شریف کا، سید کا، چاہے جعفری ہوں، عقیلی ہوں، عباسی ہوں۔ لیکن مصر میں جب خلفائے فاطمیین کا دور آیا تو ان لوگوں نے شریف یعنی سید کے نام کو اولاد حسنین کریمین کے ساتھ خاص کر دیا۔ وہ فرماتے ہیں فاستمر ذلک بمصر الان، مصر میں یہ سلسلہ اب تک چل رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ حاشیۃ الطحطاوی علی مراقی الفلاح میں مذکور ہے کہ یطلق علی مؤمنی بنی ہاشم اشراف والواحد شریف کما ہوا مصطلح السلف وانما حدث تخصیص الشریف بولد الحسن والحسین فی مصر خاصہ فی عہد الفاطمیین، کہ سلف صالحین کے زمانے میں شریف یا اشراف کا اطلاق بنو ہاشم کے جتنے بھی مومن افراد تھے سب پر ہوتا تھا۔ سلف صالحین یعنی متقدمین کی یہاں یہی اصطلاح رائج تھی، لیکن جب مصر میں فاطمیین کا دور حکومت آیا ان لوگوں نے حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی اولاد کے ساتھ شریف یعنی سید کے لفظ کو خاص کر دیا۔ میں نے شروع میں بتایا کہ اس میں علماء کرام کا اختلاف تھا۔ حضرت فقیہ ملت حضرت علامہ و مولانا مفتی جلال الدین امجدی اپنی مشہور کتاب جو فتاوی فیض رسول کے نام سے مشہور ہے، وہ صفحہ نمبر 582 83 84 85 کا آپ حضرات مطالعہ فرمائیں۔ کئی سوالات ہیں کہ سید کسے کہتے ہیں، اور علوی جو حضرت محمد بن حنفیہ کی اولاد میں سے ہیں، ان حضرات کو سید لکھنا شیعی دستور ہے یا اہل سنت کا بھی طریقہ ہے؟ اس کے جواب میں فقیہ ملت ارشاد فرماتے ہیں عام اہل سنت کا طریقہ یہ ہے کہ وہ حضرات حسنین کریمین کی اولاد کو سید کہتے ہیں، مگر بعض لغات مثلا لغات سعیدی وغیرہ میں ہے کہ علویان گروہ سادات سے ہیں، پھر اکثر لوگ حضرت سید سالار مسعود غازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو محمد بن حنفیہ کی اولاد سے ہیں ان کو سید کہتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ صوفی صاحب خلیفہ تاج الشریعہ کے نام سے بھی مشہور ہیں، اس لقب سے بھی جانے جاتے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ واقعی وہ خلیفہ تاج الشریعہ جو اپنے نام کے سامنے لکھتے ہیں یا ان کے متقدین لکھتے ہیں وہ یہ واقعی سچی ہوگا۔ اور مرکزی دارالافتاء بریلوی شریف کے مفتی علامہ اختر رضا خان صاحب ازہری نے لکھا کہ ہندوستان میں سید سے اولاد زہرا مراد لیتے ہیں،
मगर ये तखसीस उर्फी है जिसके सबब अलवी वगैरह सय्यद होने से ना निकलेंगे। मोहतरम नाज़रीन, आप हज़रात ने समाअत फरमाया कि ताजुश शरिया अलैहिर्रहमा क्या इरशाद फरमा रहे हैं कि ये तखसीस उर्फी है जिसके सबब अलवी वगैरह सय्यद होने से ना निकलेंगे। इसका मतलब ताजुश शरिया अलैहिर्रहमा का भी ये मौक़िफ़ है कि अलवी सय्यद हैं। कम अज़ कम खलीफे ताजुश शरिया को तो इस बात का इल्म होना चाहिए कि ताजुश शरिया अलैहिर्रहमा का क्या मौक़िफ़ है कि अलवी हजरात को सईद कहने के लिए कुछ तैयार ही नहीं है। बहरहाल मैं फिर से ये बात दोहरा रहा हूं कि सैयद किसे कहा जाता है। कुछ लोगों ने कहा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद अतहार, औलाद अमजाद व अतहार को। कुछ ने फरमाया कि हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की औलाद को। कुछ लोगों ने यह कहा हसन करीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की औलाद को। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसे हम कभी आगे बयान करने की कोशिश करेंगे। रब करीम की बारगाह में दुआ गो हूं। और सूफी साहब से बिलखुसूस ये मैं कहूंगा कि सूफी साहब आप इस तरह खुदारा झूठ ना बोलें। हमने आपकी दो ही क्लिप देखी, एक सैयद नज़र हुसैन शाह के ताल्लुक से और दूसरी ये क्लिप शेखुल इस्लाम अल्लामा सैयद मोहम्मद मदनी मियां के साहब के ताल्लुक से। आपने दोनों में झूठ बोला। पता नहीं अगर हम आपकी ये सारी क्लिप देखना शुरू कर दें, पता नहीं कितने सारे झूठ निकलेंगे आपकी क्लिप में। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि शेर हिंदुस्तान खलीफे ताजुश शरिया अताए इमाम आजम से इस तरह से किज़्बे अबियज़ सफेद झूठ की हमें उम्मीद नहीं है। इसे खुदारा आप अपने अक़वाल से रुजू फरमाएं, झूठ से रुजू करें और सच बोलने की कोशिश करें। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू।